الخوف ينقسم إلى ثلاثة أقسام. در جو هي اسكي تين قسمه. نعم، الأول خوف عبادة لا يمكن أن يصرف إلا لله، وصرف هذا الخوف لغير الله شرك أكبر. خوف يعني درنا ایک پہلی قسم یہ ہے کہ انسان صرف اللہ رب العالمین سے ڈرے اور اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور چیز سے ڈرے. فبعض الناس هدانا الله اياه يخاف من اصحاب القبور، يخاف من الاولياء من الصالحين، مثل خوفه من الله سبحانه وتعالى، هذا هو الشرك الاكبر، لا يمكن الا ان يخاف من الله سبحانه وتعالى ولا يمكن ان يشرك مع الله احدا. بعض لوگ ولی یا صالحین سے ایسے ڈرتے ہیں جس طریقے سے اللہ رب العالمین سے ڈرا جاتا ہے. اگر انہوں نے دونوں کو برابر کر دیا، اللہ اور اولیاء و صالحین کو برابر کر دیا ڈر کے اندر، تو یہی شرک اکبر ہے. بس کسی انسان کے لیے جائز نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور سے ڈرے. نعم، الثاني من الخوف جائز لا يلام علی العبد، اخاف من اللصوص، من قطاع الطريق، من النار، من الاسد. دوسری قسم خوف کی وہ ہیں جو انسان کے لیے جائز ہے کہ انسان وہ ڈرے کسی ڈاکو سے، کسی چور سے یا کسی حشرات سے، وہ ڈرتا ہے اگر اس طریقے سے، یہ خوف طبعی ہے اور یہ جائز ہے. نعم، الثالث خوف محرم وهو في طاعة المخلوق في معصية الخالق، او بعض الناس يخاف ولا يستغفر من الذنب يقنط من رحمة الله. تیسری قسم وہ بھی غلط ہے، یہ کہ انسان معصیت میں اللہ رب العالمین کو چھوڑ کے کسی مخلوق سے ڈرے، یہ بھی کسی بھی صورت میں جائز نہیں، درست نہیں ہے. نعم، اذا عندنا القسم المهم هو العباده لله، الخوف عباده لله، صرف هذه العباده لغير الله شرك اكبر والله اعلم. ہمارے پاس یہ چیز ہے کہ جو قسم پہلی قسم ہے کہ اللہ رب العالمین سے ڈرا جائے، اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور سے نہ ڈرے، یہی اہم ہے اور انسان کو اس کو عبادت سمجھ کے کرنا چاہیے، اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے.